معزز صحابی حضرات، آپ تمام صحابی حضرات کا تہ دل سے مشکور ہیں کہ آپ ہماری آواز کو اجاگر کرنے کے لیے یہاں آئے ہیں۔ امید ہے کہ آپ ہمیشہ کی طرح اپنے صحافتی ذمہ داریوں کو اچھی طرح نبھائیں گے۔ معزز صحابی حضرات، آج ہمارے پریس کانفرنس کا مقصد یہ ہے کہ ریاستی فورسز مسلسل طور پر رات کی تاریکی میں ایک بیوہ انیسہ بلوچ کے کونش کلاتم کا رہائشی ہیں، اس کے گھر میں مسلسل ریاستی سیکورٹی فورسز گھس کر بلوچ چادر و چار دیواری کے تقدس کو پامال کرتے ہوئے خواتین اور بچوں کو خراسان کیا جا رہا ہے۔ گھر میں موجود قیمتی اشیاء، مال مویشیوں کو اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ انیسہ بلوچ کے شوہر عاصم فقیر کو ریاستی فورسز نے 2 فروری 2013 کو نودز تربت سے جبری اغوا کر کے انہیں ذہنی اور جسمانی تشدد کا نشانے کے بعد 26 مئی 2013 ان کی مسا شدہ لاش پھینکی گئی۔ 16 سال کا عرصہ بیت چکا ہے کہ اس بیوہ کو پاکستانی فورسز کی جانب مسلسل ہراساں کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ 12 مارچ 2023 کو اسرار عطا اللہ، جو کہ انیسہ بلوچ کے بانجے ہیں، جن کو ریاستی سیکورٹی فورسز نے آدھی رات ان کے آبائی علاقے کنشکلا تھمپ میں چاپا مار کر انہیں شدید تشدد کا نشانہ بنا کر جبری لاپتہ کر لیے ہیں، جو تاحال لاپتہ ہیں۔ ریاستی فورسز کی جانب سے انیسہ بلوچ اور ان کی فیملی کو مسلسل تنگ کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے متاثرہ فیملی شدید ذہنی اور پریشانی میں مبتلا ہو کر اس درد و غم و رنج سے دوچار ہیں کہ بغیر کسی جرائم کی پاداشت اور وجوہات کے بغیر گھر میں گھس کر خواتین اور بچوں کو ہراساں کر کے انہیں زدکوب کرنا ملکی آئین و قانون کی خلاف ورزی کرنے کے ساتھ ساتھ بلوچ ننگ و ناموس کو پامال کرنے کے مترادف ہیں۔ معزز صحابی حضرات، 1 جون 2024 ریاستی مقتدرہ ڈیڈ اسکواڈ کے لوگوں نے فائرنگ کر کے ہمارے گھر کے مین گیٹ کو نشانہ بنایا۔ اس کے بعد 19 جون 2024 کی رات 1 بجے کے قریب پاکستانی فورسز کی باری نپری نے چاروں اطراف سے گھر کا محاصرہ کر کے گھر کے اندر داخل ہو کر انیسہ بلوچ اور ان کی ضعیف العمر والدین، جو انتہائی مریض ہیں، دونوں کو بندوق کے بٹ سے مار کر شدید تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ انیسہ بلوچ کے سر پر بندوق تان کر انہیں جان سے مارنے کی دھمکی دی گئی۔ موبائل فونز اور دیگر قیمتی سامانوں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ انیسہ بلوچ کے 2 چھوٹے بیٹے ہیں، جو ریاستی فورسز کی بربریت کی وجہ سے انتہائی پریشان اور خوف زدہ ہیں۔ بغیر کسی جرم کے ایک بیوہ اور ان کے ضعیف العمر والدین کو ذہنی اور جسمانی تشدد کا نشانہ بنانا کہاں کا آئین اور قانونی عمل ہے؟ معزز صحابی حضرات، بلوچستان میں ایسے کئی واقعات آئے روز رونما ہو رہے ہیں، جہاں پاکستانی فورسز ماورائے عدالت لوگوں کے گھروں میں گھس کر خواتین اور بچوں کو خراسان کیے جا رہے ہیں۔ گاؤں، دیہاتوں اور دور دراز کے علاقوں کے لوگ ریاستی فورسز کی اس ظلم و جبر و بربریت سے انتہائی تنگ آ چکے ہیں کہ یہ کہاں کا انصاف ہے کہ شوہر کے بغیر کسی جرم کر کے گھر کو تباہ کرنا اور خاندان کے دیگر افراد کو ہراساں کرنا ملکی اور بین الاقوامی قانون کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ معزز صحابی حضرات، ہم میڈیا کے توسط سے چیف جسٹس اور بین الاقوامی انسانی حقوق کے اداروں سے اپیل کرتے ہیں کہ انیسہ بلوچ کو انصاف دلا کر ان کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ پاکستانی فورسز کی ظلم مجبروں سے بیوہ انیسہ کے ضعیف العمر والدین اور بچے انتہائی پریشان اور خوف زدہ ہیں۔ ہم بلوچ قوم کے باشعور طبقے سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ انیسہ بلوچ اور ان کے خاندان کے کو انصاف دلانے کے لیے آواز اٹھائیں۔ بلوچستان میں ایسے کئی خاندان ہیں جو ریاستی فورسز کی جبر و تشدد کے شکار ہیں۔ اس کے علاوہ ہم یونائیٹڈ نیشن انسانی حقوق کے علمبرداروں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ بلوچستان میں ہونے والے انسانی حقوق کے سنگین خلاف ورزیوں اور ریاستی ظلم و جبر کو روکنے کے لیے ایک پکٹ پائنڈنگ
कमीशन भेजकर बलूच कौम को रियासत की बदतरीन नस्ल कुशी और पॉलिसियों को तहफ़ुज़ फराहम करने में अपना किरदार अदा करें।